منسٹر صاحب منسٹر صاحب یہ بتائیں کیا اس الیکشن کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ جو سینٹ میں ہو رہا ہے آپ واحد سیاستدان ہیں اس وقت آپ واحد امیدوار ہیں جو آزاد حیثیت میں لڑ رہے ہیں لیکن سپورٹ سارے کر رہے ہیں کیا جادو ہے آپ کے پاس جادو کیا ہے سر آپ کے پاس سر یہ محسن صاحب ان نوجوان صحافیوں کو بھی وہ جادو بتا دیں۔